ویری وارم ویلکم ٹو دا پروگرام سوال جواب. میں ہوں آپ کا ہوسٹ سہیل اوم کا. آئیے آج ہم آپ کو ریحان شیروانی صاحب سے ان کا کلام سنواتے ہیں. جی ریحان صاحب. لے چلو مجھے تم اس باد سبا کی طرف جس کو سمندروں کی پڑی ہے. تازہ وارداتوں کا ساماں ہوں میں اور اب مجھے عشق سمندر کی پڑی ہے. عجب ہوں میں اب عجب کچھ ہو جائے, دلوں کو اب سمندروں کی پڑی ہے. شان جمالی ہو کہ شان ابدالی, اب سمندروں کو دلوں کی پڑی ہے. تازہ وارداتوں کا ساماں ہوں میں اور اب مجھے عشق سمندر کی پڑی ہے. عجب استعارے میرے, عجب اظہارے میرے, اب بہت عجیب مگر بات عجب استعاروں میں پڑی ہے. تو اب ہو ذات اشارہ, اب تجھے کن اظہاروں کی پڑی ہے. لے چلو مجھے تم اس باد صبا کی طرف جس کو سمندروں کی پڑی ہے, جس کو سمندروں کی پڑی ہے. اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرنے کے لیے آپ کے ہوسٹ سہیل اوم کو اجازت دیں. اللہ حافظ.